بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ایس کے بی روحانی پروگرام میں میں ہوں آپ کا ہوسٹ رانا ظفر حسین۔ ناظرین، اس ویڈیو میں ہم آپ کو ذی الحج مبارک کا وظیفہ خاص بتائیں گے، جس کی خیر و برکت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے آپ اپنی ہر جائز حاجت اور مشکل سے چھٹکارا پائیں گے۔ ناظرین، سلسلہ کے بزرگ فرماتے ہیں، حاجت کے لیے کوئی بھی روحانی عمل انسان کو تب کرنا چاہیے جب اللہ کی رحمت حالت جوش میں ہو، تب کوئی بھی روحانی عمل حاجت کے لیے ضائع نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جوش میں ہوتی ہے۔ تب ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات مبارکہ گناہ گاروں، خطا کاروں اور نیکوکاروں سب کو نوازتے ہیں۔ ناظرین، اہل علم فرماتے ہیں کہ اللہ کی صفات میں عنایت کرنا شامل ہے، اس کی عنایت نیکوکاروں بدکاروں دونوں پر ہی ہوتی ہے، بس ذرا اللہ سے حصول حاجت کے لیے مانگنا آنا چاہیے۔ بہرحال، اس ویڈیو میں بتایا گیا عمل بھی وقت اور وقت کی فضیلت کے اعتبار سے اعلیٰ مقام رکھتا ہے۔ سلسلہ کے بزرگ فرماتے ہیں، اگر آپ یکم ذی الحج سے لے کے نو ذی الحج تک حاجت کے لیے کوئی بھی روحانی عمل کریں تو انشاءاللہ آپ کی جائز حاجت انہی دنوں میں پوری ہو جائے گی۔ اپنے جائز مقصد کی تکمیل کے لیے آپ نے سب سے پہلے دو رکعت صلاۃ الحاجت نفل ادا کرنے کے بعد حسب توفیق صدقہ لازمی ادا کرنا ہے۔ ناظرین، علم روحانیت کے مطابق صدقہ ادا کرنا آپ کے وظیفہ اور عمل میں کامیابی کی بنیاد بنتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ہر نماز میں 33 بار درود ابراہیمی اور 33 بار بسم اللہ شریف ہاتھ کے پوروں پر دل سے گمان کر کے پڑھنی ہے۔ ناظرین، ذی الحج کا یہ آسان ترین وظیفہ ہے، جس کی لامتناہی برکات سے آپ اپنے نیک اور جائز مقصد کی تکمیل جلد پائیں گے۔ محبت اور یقین کامل سے یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ فیض بھی صدقہ محمد والے محمد ضرور ہوگا۔ ناظرین، سلسلہ کے بزرگ فرماتے ہیں، اگر آپ اس وظیفہ کے دوران نقش درود ابراہیمی مشک و زعفران اور عنبر کے ساتھ بالاسم تحریر کر کے پاس رکھ لیں تو اس خاص وقت میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت خاص ہوتی ہے، تحریر کیا گیا نقش آپ کو تا زندگی فیض دیتا رہے گا۔ ناظرین، سلسلہ کے بزرگ فرماتے ہیں، یہ کل کی نسبت سے ایک چھوٹا سا جز ہے، جس کی لا تعداد اور بے شمار رحمتیں اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں۔ اگر کوئی فرد محبت اور یقین کامل سے یہ نقش مبارک تحریر کرے گا تو انشاءاللہ وہ فرد تا زندگی ہر قسم کے قرض، مرض، غربت و افلاس، ہر قسم کی بندش اور رکاوٹ، جادو، سحر و اسیب، آفات و بلیات اور جسمانی اور روحانی بیماریوں سے محفوظ رہے گا۔ نقش درود ابراہیمی کی مزید معلومات اور اسے تحریر کرنے کے لیے لنک اور نمبر ہم نے اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دی ہیں، جن کو فالو کرتے ہوئے آپ آسانی سے یہ نقش مبارک خود بھی تحریر کر سکتے ہیں یا پھر سلسلہ سے بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ مزید معلومات اور روحانی مسائل کے حل کے لیے آپ راشد بھائی کے نمبر 0308-8519599 پر رابطہ کر سکتے ہیں یا ویڈیو میں موجود لنک کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، سلسلہ خیر البشریہ کے تمام تر روحانی پروگرام حصول علم کے لیے ایک صدقہ جاریہ ہیں۔ علم کی اس روشنی سے فیض حاصل کرنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو لازمی کلک کر دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد والے محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔